محمد سرور صاحب نے ایک مسئلہ لکھا، لکھتے ہیں مفتی صاحب، دکھتی آنکھ سے جو آنسو بہ پڑتے ہیں اس بارے میں شریعت کا کیا حکم ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الجواب بعون الملک الوہاب، اللہم ہدایت الحق والصواب. آنکھ کی بیماری کے سبب جو بھی آنسو بہا وہ ناپاک ہے اور وضو بھی توڑ دے گا. افسوس ہے کہ اکثر لوگ اس مسئلہ سے آج کل ناواقف ہوتے ہیں اور دکھتی آنکھ سے بوجہ مرض بہنے والے آنسوں کو اور آنسوں کی مثل سمجھ کر آستین یا کرتے کے دامن وغیرہ سے پونچ کر اپنے کپڑے ناپاک کر ڈالتے ہیں. نمبر دو، نابینا کی آنکھ سے جو رطوبت بوجہ مرض نکلتی ہے وہ بھی ناپاک ہے اور اس سے بھی وضو ٹوٹ جائے گا. جو رطوبت انسانی بدن سے نکلے اور وضو نہ توڑے وہ ناپاک نہیں. مثلا خون یا پیپ بہہ کر نہ نکلے یا تھوڑی کہے جو منہ بھر نہ ہو. اللہ اعلم عز و جل و رسولہ اعلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.